الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير. يكم رمضان المبارك. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر صحائف کا نزول. مسند احمد میں حضرت واصلہ بن الاسقع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو اللہ تعالی نے جلیل القدر پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر صحیفے نازل کیے. روزوں کی فرضیت. سن 2 ہجری ماہ شعبان میں اسلام کے تیسرے اہم رکن روزے کی فرضیت کا حکم نازل ہوا اور تمام مسلمانوں نے یکم رمضان المبارک سے فرض روزوں کا آغاز کیا. اسلامی فوجیں مصر میں. یکم رمضان المبارک سن 20 ہجری خلیفہ ثانی سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کی سربراہی میں اسلامی فوجیں مصر میں فاتحانہ داخل ہوئیں اور مصر اسلامی جھنڈے تلے آ کر دولت اسلام سے مالا مال ہوا. اندلس کی فتح کا تاریخی آغاز. یکم رمضان المبارک سن 91 ہجری بمطابق 710 عیسوی اموی خلیفہ ولید ابن عبد الملک کے دور خلافت میں عرب گورنر اور فن حرب کے ماہر موسیٰ بن نصیر نے اپنے ایک بربر غلام طریف ابن مالک بربری کے ذریعے اندلس کے ساحل پر چھاپہ مار کاروائی کی. 500 مسلمان مجاہدین کے اس معمولی لشکر نے کامیاب کاروائی کر کے فتح اندلس کی بنیاد رکھی. معروف فلسفی بو علی سینا کی وفات. یکم رمضان المبارک 428 ہجری معروف فلسفی ماہر ریاضیدان اور مشہور حکیم بو علی سینا کا انتقال ہوا. عبد الرحمن ابن محمد المعروف ابن خلدون کی پیدائش. یکم رمضان المبارک مشہور مورخ اور ماہر علوم و فنون ابن خلدون کی پیدائش کا دن ہے. صدیاں بیت گئیں مگر ابن خلدون آج بھی تاریخ کے صفحات پر ایک روشن کردار کی حیثیت سے زندہ ہے. مفکر اسلام شکیب ارسلان کا یوم ولادت. یکم رمضان المبارک 1284 بمطابق 25 دسمبر 1849 مفکر اسلام معروف ادیب و شاعر امیر البیان شکیب ارسلان کا یوم ولادت ہے جنہوں نے تصنیف، تالیف، خطابت اور دیگر علمی اور فنی میدانوں میں اہل اسلام کے لیے بیش بہا خدمات کے ساتھ امت مسلمہ کی وحدت کے لیے عظیم جد و جہد کی. فلسطین میں اسرائیلی درندگی. یکم رمضان المبارک 1425 ہجری بمطابق 15 اکتوبر 2004 اسرائیلی فوج کے خونخوار درندوں نے غزہ کے شمال میں فلسطینی مسلمانوں کی ایک بستی پر حملہ کر دیا جس کے نتیجے میں 30 شیر خوار بچوں سمیت 110 مسلمان شہید ہوئے.